تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ عام طریقہ نہیں تھا۔ باقی آپ کی مرضی، اگر آپ اس حدیث سے استدلال کرتے ہیں تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ آپ نے بالکل غلط کیا، لیکن ہماری رائے میں ایسی بات نہیں ہے۔ اتنی بات سمجھیں، ہماری رائے میں وہ بات نہیں، آپ کی رائے اپنی جگہ پہ ہے۔ ہم اس میں رسی کو اتنا زور نہیں دیں گے جتنا زور لوگ دیتے ہیں۔ خبر تھا سے پوئیں گے دمرا پڑی نہ راکا گو پڑی جب کما خبر ہے کہ راکا گو آتا تھا پتہ تھا، ادا اللہ تعالیٰ نے توحید خبر ہے۔ اب قرآن و سنت کمپرومائز نہ کرو، ایک ایک جزوی مسئلے پر کوئی اتنا کی بات ہو تو دوسرے کی بات بھی سننی چاہیے، اور جب اس کے پاس کوئی ایسی دلیل بھی ہو جس میں دونوں باتوں کا احتمال ہو تو سن لیں، برداشت کر لیں، خامخواہ اس میں ایسا نہ کرے کہ بس رسی کی طرف تم بھی ادھر زور لگاؤ اور وہ بھی زور لگائے گا، اسے بھی اتنا زور نہیں لگانا چاہیے اور تم بھی اتنا زور نہ لگاؤ، ذرا دھیمے انداز سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام طریقہ بھی تھا، دھیمے انداز سے بات کرتے، کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ سارا ممبر اسی طرح ہلتا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی آنکھیں سرخ ہو جاتی تھی، کأنہ منذر جیش، یہ موقع موقع کی بات ہوتی ہے۔ بات زیادہ زور لے دینے والی بات ہو تو آپ زور دے دیں، زیادہ زور دینے والی بات نہ ہو تو آپ اتنا زور نہ دیں کہ پکم ڈانگی بانے اور پکم ڈانگ تو میں خواہ دے بزی بچی لراوا چاہوں سے بشی خدا یہ ڈانگ بشی نو ملا بولا مات سے مکوا کل شے ان بمیچ ہی و بٹے میں ہی۔